رانا محمد رفاق صاحب اوانچی دبزر سے تشریف لائے کو مدینہ اسلامک چرچ کی جانب سے دل کی اثاگرائیوں سے خوش آمدید کہتا ہوں اور نہایت ہی محبت کے ساتھ گزارش کرتا ہوں ہائی صاحب سے رانا رفاق صاحب سے کو اسٹیج پر تشریف لے آئے ہائی صاحب اور رانا محمد رفاق صاحب مہربانی کر کے اسٹیج پر تشریف لے آئے اللہ رب العزت رب الرحیم کا بہت ہی مشکور بہت پیارے مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کا بھی بہت مشکور ہوں کہ آج ذکر مصطفیٰ کی محفل حاضری کا شرف حاصل ہوا ہے. اب میں بقیہ رکاوٹ کے لیے اپنے سارے محترم فصیح الحسان شہنشاہ رکاوٹ محترم محمد اسماعیل انعام تشتی صاحب کو ان اشعار کے ساتھ دعوت دینے جا رہا ہوں. محبت کے ساتھ سماع کیجئے. تیری رحمتوں کا دریا سر عام چل رہا ہے, تیری رحمتوں کا دریا سر عام چل رہا ہے, مجھے بھیک مل رہی ہے میرا کام چل رہا ہے. میری دل کی دھڑکنوں میں ہے شریک نام تیرا, میرے دل کی دھڑکنوں میں ہے شریک نام تیرا, کسی نام کی بدولت میرا نام چل رہا ہے. اور میرے پاس جو بھی کچھ ہے خیرات مصطفیٰ کی, میرے پاس جو بھی کچھ ہے خیرات مصطفیٰ کی, تیرے ٹکڑوں پہ ہی آقا یہ جہاں پر رہا ہے. یہ چاند ستارے یہ سلسلے جہاں کے, یہ چاند ستارے یہ سلسلے جہاں کے, تیرے قدموں کی بدولت یہ نظام چل رہا ہے. تیرے قدموں کی بدولت یہ نظام چل رہا ہے. یہ کرم ہے تیرا کہ سفینہ زندگی کا, یہ کرم ہے تیرا کہ سفینہ زندگی کا کبھی صبح چل رہا ہے کبھی شام چل رہا ہے. تیری رحمتوں کا دریا سر عام چل رہا ہے, مجھے بھیک مل رہی ہے میرا کام چل رہا ہے. تو آپ کے لیے یہ میسج یہی ہے کہ دین و دنیا میں گھر مقصود تمہیں آرام ہے, دین و دنیا میں گھر مقصود تمہیں آرام ہے, تو ان کا دامن تھام لو محبت جن کا نام ہے. نہایت محبت کے ساتھ گزارش کرتا ہوں استاد لسان سچی اللسان.